अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच मेरी इतनी खूबसूरत सारी बहनें। थैंक यू हिरा, आपने मुझे टाइम दिया अपने इस ब्यूटीफुल ग्रुप में। वो मेनिया, वाह जी, इतने प्यारे प्यारे नाम पता नहीं कहाँ से आप सोचते हो भाई। आई एम अनिका नासिर, आई एम टॉकिंग टू यू फ्रॉम टोरंटो। जनाब, आज का हमारा टॉपिक था कि व्हाट्स हैप्पीनेस, खुशी कहते किसको हैं, और ये अल्टीमेट रेमेडी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ, इसके साथ कैसे हम अपनी ज़िंदगियाँ खुशी के साथ गुजार सकते हैं। ठीक है, चलें जी, आज की हम अपनी बात शुरू करते हैं। लेकिन पहले मैं ये बात बता दूं, आई एम नॉट अ स्कॉलर, आई एम नॉट एन आलिमा। आप लोग ये मत समझना कि मैं कोई भी जी दर्स देने आई हूँ या कोई भी ऐसी बात, नो। मैं सिर्फ़ और सिर्फ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस, अपनी बात अपनी बहनों के साथ, छोटी बहनों के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ। ठीक है, आज की बात जो कि मैं कभी भी वैसे शुरू इस तरह नहीं करती, लेकिन चलें आज ज़रा शुरू करके देखते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ। ठीक है, क्या मतलब है जी इसका? क्योंकि खुशी की बात है ना, तो ज़रा देखते हैं कि खुश कैसे हुआ जाता है। अगर हम शुरू कर रहे हैं उस पाक ज़ात के साथ, जब बच्चा पैदा ही होता है तो उसी वक्त ही उसके कान में अजान दे दी जाती है बिस्मिल्लाह पढ़कर। शुरू उस अल्लाह जल्ले शानहू के साथ जो रहमान है जिंदों के लिए, जो जिंदा है, और रहीम है जो आखिरत में मौजूद है, जो इस दुनिया से जा चुके हैं। जब वो रहमान है जिंदा के लिए, तो क्या हम जिंदा हैं? मेरे समेत मुझे तो ऐसे लगता है कि हम लोग जिंदा ही नहीं हैं, बस चलती फिरती लाशें। क्योंकि हमें अपने आने का मकसद ही नहीं पता। हमारा उस मालिक के साथ, उस अल्लाह जल्ले शानहू के साथ राब्ता ही नहीं है। ऐसा ही है ना, हम तो अपने 2+2 के चक्कर में हैं। हमें किसी भी बात का एहसास ही नहीं है कि उसने हम पर क्यों इतनी मेहरबानियां कर दी, क्यों हमें इतना बड़ा रुतबा दे दिया कि हमें इंसान बना दिया, और फिर उससे भी समझ लो कि 2 दर्जे और बड़ा रुतबा कि हमें बना दिया काकियां सोनिया। इतनी हसीन काकियां, और यही काकियां री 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 हर बात में। क्यों? मेरी जान, रोने धोने नहीं, अपने आप को पहचानना है हमें। इसीलिए आज तक पता ही नहीं चल सका कि खुशी कहते किसको हैं। खुशी अल्लाह जल्ले शानहू की कुर्बत में, उसकी रोशनी में, उसकी मोहब्बत में हम महसूस तो करें। कभी एहसास हुआ मैं एक दिन में 24,000 सांसें उसके नाम के साथ ले सकती हूँ, इसीलिए मुझे उसने बनाया? नहीं, 24,000 एक दिन की तो छोड़ो, हम तो मुद्दों की। मैं तो पिछले 45 ईयर्स जनाब, सारे के सारे वेस्ट, कुछ पता नहीं। इसीलिए ह्यूमन बींग्स में और लिविंग बींग्स में कहीं कोई फ़र्क ही नहीं नज़र आता। बस मुर्दों की तरह चलते जा रहे हैं बग़ैर किसी अवेयरनेस के कि वो मालिक है, वो सांसों में है, वो हर लम्हे में है। जो लम्हा गाफिल हम हो जाएं, वो ही लम्हा हमारा कुफ्र का लम्हा है। ये हमारे वक्त के बहुत बड़े वली अल्लाह कलंदर पाक सरकार रहमतुल्लाह अलैह और सैयद बाबा जान सरकार हसीन कहते हैं, बेटा जो लम्हा भी गफलत में गुजर जाए वही कुफ्र का लम्हा होता है। और हम लोग तो सारी ज़िंदगी गफलत में गुजार देते हैं, और फिर ये सोचने में कि हाय हम कब खुश होंगे। खुशी उसी दिन मिल जाएगी जिस दिन हम उसकी रहमत को अपने दिल में, अपने अंदर, ये जो छोटी सी टिक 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 होती है ना, उसमें उसको महसूस कर सकेंगे। जब वो हमारी सांसों में होगा, जब हम बाहर ये जो इतनी तस्बीहात पढ़ते हैं अस्तगफिरुल्लाह की और पता नहीं कौन कौन सी, जब ये हमारे दिल से निकलेंगी, हमारे अंदर से निकलेंगी। पानी पास रख के हम पानी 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 कह के कभी भी उसको बग़ैर पिए हम अपनी प्यास नहीं बुझा सकते। उसको पीते हैं तो प्यास बुझती है। रब बाहर थोड़े ही है, रब तो अंदर है। हम उसको बाहर ढूंढने में लग गए, इसीलिए ना रब मिला और ना खुशी मिली। खुशी बाहर थी ही नहीं, खुशी तो अंदर थी मेरे। उस मालिक ने रखी थी जब उसने मुझे पैदा किया था। बस राब्ता जो दरमियान में जंग लग गया था ना, कहीं रस्टी हो गए थे हम
آج ہم ذرا اپنے اینٹیناز یہ سارے پھر سے ان کو ذرا صاف کریں، اپنے اندر اپنے اینٹیناز کے ذریعے ذرا دیکھیں کہ وہ رب کہاں ہے، کیوں مجھے خوشی اپنے دل میں محسوس نہیں ہوتی، یہ جو اتنے ٹریلینز اینڈ ٹریلینز آف سیلز ہیں میرے اندر، یہ ہر وقت کیوں جھگڑتے رہتے ہیں، کیوں میں اندر سے پرسکون نہیں ہوں؟ پتہ ہے مجھے اویئرنیس ہی نہیں ہے کہ میں کہاں کھو گئی ہوں، کس رستے پر چل رہی ہوں۔ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ بس میں نے یہ اتنی زیادہ یہ نمازیں پڑھ لی ہیں، مجھے اب اس کا یہ ریوارڈ ملنا چاہیے، میں نے تہجد کے وقت اٹھ کر یہ عبادت کی ہے، یا اللہ مجھے یہ دے دے، بس صرف میری اتنی سی بات رہ گئی ہے۔ روزے رکھ لیے، یقین کرو ایک تو خیر روزے کا ویسے ہی کیا سمجھ میں آنا، اوپر سے رمضان کا روزوں کا تو سوچتے ہی پہلے ذہن میں یہی آتا ہے اچھا ہے تھوڑی سی ڈائٹنگ ہو جائے گی، ویٹ کم ہو جائے گا، یا اس سے چلو جی بہت بڑھ کے اچھا جی رمضان میں ہم ذرا تھوڑی سی عبادت زیادہ کر لیں گے۔ بھئی وہ تو 30 ڈیز میں گزر جائیں گے، باقی 11 مہینے کیا کریں گے؟ نماز بھی سیم ایسے ہی، کوئی رابطہ نہیں، کوئی کچھ نہیں، ہم جائے نماز پر کھڑے ہو کر بھی اپنی سوچوں میں اس مالک کی طرف کوئی دھیان نہیں، اسی لیے خوشی نہیں۔ اصل نماز تو تب تھی کہ میں جائے نماز سے نیچے اترتی تو وہ شروع ہو جاتی، اس فکر میں ہوتی کہ دوبارہ کب اس مالک کے سامنے ہوں گی، پھر سے ایسے ہی جا کر اگلی نماز میں اس مالک کو میں بتاؤں گی کہ ہاں میں نے پچھلی نماز سے اس نماز تک کا یہ سفر اپنا طے کیا، کسی کی کوئی بھی بات برداشت کی، کسی کو خوشی کا باعث اس کے لیے بنی، لیکن نہیں، کسی کی بات میں نے کیا خاک برداشت کرنی۔ سب سے پہلے تو اپنے ماں باپ ساری دنیا سے برے مجھے ملے، ایسے ہی ہے نا، ہم ساری بہنوں کا یہی حال ہے، سب سے پہلے اپنے ماں باپ اور ان کے بعد میاں بہت برا ملا جی، اس کے ساتھ گزارا کرنا تو بس میرا ہی حوصلہ ہے، ایسے ہی ہوتا ہے نا، اور پھر ساس ساری دنیا سے بری۔ ان سارے جھمیلوں میں، ان سارے جھگڑوں میں وہ رب کہاں رہ گیا؟ میں تو بس کوئی ایسا تعویذ دھاگا، کوئی ایسی چیز ڈھونڈ رہی ہوں کہ جس سے میری دنیا کا یہ کوئی ایک چھوٹا سا مسئلہ جس میں بھی میں پھنسی ہوئی ہوں، جو جس الجھن میں ہوتا ہے اس کے لیے وہی الجھن سب سے بڑی ہوتی ہے، زندگی اور موت کا مسئلہ ہوتی ہے۔ اور یقین کرو ہم صرف اسی ایک الجھن کو لے کر اتنے زیادہ پھنس جاتے ہیں اس میں کہ ہمیں کچھ بھی اور یاد نہیں رہتا۔ اپنے میں آپ کو گھر کی ایک چھوٹی سی بات بتاتی ہوں کہ میری ادھر پاکستان میں ہمارے گھر میں میڈ تھی، ان کا بیٹا وہ جیل چلا گیا، کچھ ان کے پرابلم ہوئی، تو میں پاکستان ان دنوں گئی تھی، تو وہ ہر وقت بس میرے پیچھے باجی بس جی تسی دعا کرو، آپ بس کہہ دیں ایک دفعہ میرا بیٹا باہر آ جائے، اور ان کے ماشاءاللہ 4 بیٹے۔ تو میں نے ان کو ہمیشہ کہنا باجی یہ مت کہیں کہ میرا بیٹا باہر آ جائے، ہمیشہ دعا مانگے اس مالک کی محبت اور روشنی کے لیے کہ میرے مالک مجھے ہر پریشانی سے بچانا، میرے مالک مجھے کسی بھی پریشانی میں مت ڈالنا، میں اس قابل نہیں ہوں، ہم انسان ہیں۔ لیکن وہ چھوٹی سی ایک الجھن، بس ظاہر ہے انسان ہے نا، اب وہ ہر بات میں نہیں باجی بس پتر باہر آ جائے، اور یقین کرو بیٹا تو کچھ عرصے میں آ گیا، ریمیڈی ان کو میں نے بتائی، ابھی آپ سب کو بھی بتاتی ہوں، اس کے ساتھ وہ الجھن ان کی فوراً دور ہو گئی، وہ بیٹا باہر آ گیا، وہیں پر ابھی میں تھی، اور اتنی دیر میں دوسرے بیٹے کا مسئلہ ہو گیا، وہ پھر میرے پیچھے قابل کرنا کہ ہم آپ کی مصلحتوں کو سمجھ سکیں، کبھی بھی ہمیں نیگیٹیوٹی میں مت ڈالنا، نیگیٹیوٹی اور نفرت ہر بیماری کی جڑ ہے، ہر برائی کی جڑ ہے۔ یقین کرو ہمارے اندر جب یہ نفرت پھیلنے لگتی ہے، سب سے پہلے تو ہمارا جسم اندر سے وہ کھا جاتی ہے، یہیں سے کینسر، یہیں سے برین ٹیومر، اور یہیں سے سارا کچھ شروع ہوتا ہے۔ یہ ریمیڈی جو میں نے کی، میں آپ لوگوں سے وہ شیئر کرنے کے لیے آئی ہوں۔ میں 2002 اور 2003 میں اس وقت مجھے ڈاکٹرز نے کہا تھا جی کہ آپ کے یہاں اولاد نہیں ہو سکتی، انفرٹیلیٹی کا مجھے ایشو تھا، کافی زیادہ میرا سویر پرابلم تھا۔ اس وقت میں نے فرسٹ ٹائم یہ ریمیڈی کی، یہ ہے سورت الرحمن، قاری عبدالباسط عبدالصمد صاحب کی آواز میں سننی ہے، ٹھیک ہے؟ سننی ایسے ہے کہ پہلے ہاف گلاس واٹر اپنے پاس رکھ لینا ہے،
اپنی آنکھیں کرنی ہیں بند, پوری محبت اور فوکس کے ساتھ دل کے کانوں سے سننی ہے. ڈاؤن لوڈ ہم کریں گے www.alrahman.com وہاں سے, یا اس کی ایپ ہے دی الٹیمیٹ ریمیڈی, وہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. اس کے علاوہ اور کہیں سے نہ لیں, یوٹیوب پر بہت زیادہ اویلیبل ہیں لیکن ان میں ایڈز آتے ہیں یا کئیوں کے چارجز ہیں. یہ دونوں صورتیں جو میں آپ کو بتا رہی ہوں, دونوں ویب سائٹ بھی اور ایپ بھی, بوتھ آف دیز آر فری. ٹھیک ہے, اس میں کوئی چارجز نہیں ہے, آپ ان میں سے جس سے مرضی لے لیں. ہم نے یہ صورت آن کرنی ہے, پانی پہلے ظاہرہ ہاف گلاس پاس رکھنا ہے, اپنی آنکھیں بند کرنی ہے, پوری محبت کے ساتھ, پورے فوکس کے ساتھ دل کے کانوں سے یہ صورت سننی ہے, بغیر ترجمے کے, اونلی ریسیٹیشن. پورا قرآن پاک رحمت ہے, شفا ہے, نور ہے, کسی قسم کی اس میں دو رائے نہیں ہے. لیکن سورت الرحمن کے پیچھے پوری ریسرچ موجود ہے جو کلندر پاک سرکار, ہمارے وقت کے بہت بڑے ولی اللہ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ, بابا جان بخاری, جن کو کاکیاں ولی سرکار کہتے ہیں. اسی لیے جناب میں یہ اپنی کاکیوں, اپنی بہنوں کے ساتھ یہ شیئر کرنے کے لیے آئی ہوں. یہ ہم سب کے لیے, ٹھیک ہے, ہم نے یہ سننی ہے. یہ ان کے سینے کا, اللہ جل شانہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے کا نور, قرآن پاک, اس کی صرف یہ ایک صورت, اس پر ریسرچ کی کلندر پاک سرکار رحمۃ اللہ علیہ نے, اور فرمایا کہ میں نے یہ ریسرچ سید بابا جان کے سینے میں ٹرانسفر کی. اب سید بابا جان سرکار اس پیغام کو ساری دنیا میں پھیلا رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے یہ سننی ہے بغیر ترجمے کے. سننے کے بعد بند آنکھوں کے ساتھ, پورے فوکس کے ساتھ سننے کے بعد آنکھیں کھولنی ہیں. جو ہاف گلاس پانی آپ نے پاس رکھا تھا وہ پانی ہاتھ میں پکڑنا ہے, پھر سے آنکھیں بند کر لینی ہیں, دل سے کہنا ہے اللہ اللہ اللہ, پوری محبت کے ساتھ, پوری یکسوئی کے ساتھ, جیسے ایک ماں اپنے بچے کو بلاتی ہے یا جیسے ایک بچہ اپنی ماں کو بلاتا ہے. اس محبت کے ساتھ اللہ جل شانہ کو بلا کر 3 دفعہ 3 سانسوں میں یہ پانی پی لینا ہے. پانی پی کر پھر آنکھیں کھولنی ہیں. ٹھیک ہے, اگر کسی کو خدا نخواستہ سویئر مسئلہ ہے, جیسے مجھے تھا, انفرٹیلیٹی کا, ظاہرہ مجھے ڈاکٹرز نے کہہ دیا تھا کہ اولاد نہیں ہو سکتی, اس کے بعد میں نے یہ 7 ڈیز سے زیادہ نہیں سننی. اگر سویئر مسئلہ ہے تو صبح, دوپہر اور شام, دن میں 3 دفعہ, اور اگر کم مسئلہ ہے تو صبح اور شام. اور اگر آپ ٹھیک ہیں, صرف اور صرف آپ نے خوشی, جو واقعی جس کو خوشی کہتے ہیں, اللہ جل شانہ کی وہ محبت, وہ روشنی, وہ قربت اپنے دل میں محسوس کرنی ہے, تو پھر 1 دفعہ دن میں, صرف اور صرف 7 ڈیز سے زیادہ نہیں. ٹائم آپ اپنی مرضی سے چوز کریں, لیکن ایک ہی ٹائم رکھیں. کوشش کریں اگر صبح کا رکھا ہے تو 7 صبح ہی سنیں. صبح کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے ایک دفعہ فجر کے ٹائم سن لی تو اگلی دفعہ آنکھ نہیں کھلی تو آپ پریشان ہو جائیں کہ اب مس ہو گئی. نہیں, صبح کا مطلب ہے فجر کے ٹائم ایک دن سن لی, اگلے دن اگر نہیں بھی اٹھے تو آپ 7 بجے, 8 بجے, 9 بجے, جب بھی اٹھے ہیں مارننگ ٹائم میں ہی آپ وہ سن لیں. ٹھیک ہے, اگر رات کو شروع کی ہے تو 7 نائٹس آپ سنیں گے. 7 ڈیز کے بعد سننے کے بعد, پانی ایسے پینے کے بعد, اس کے آپ نے 7 ڈیز کے بعد سورت الرحمن سننی چھوڑ دینی ہے. اس کے بعد آپ نے صرف اور صرف پانی اسی طریقے سے جیسے سورہ رحمان کے بعد آپ سننے کے بعد پیتے تھے وہ آپ نے کنٹینیو رکھنا ہے. ٹھیک ہے, ہم سب لوگ, کوئی بھی مسئلہ ہو, بچے جو 12 سال سے بڑے ہیں وہ سارے ان کو اپنے گھروں میں ضرور سنوائیں. اللہ جل شانہ کی وہ روشنی ان کے اندر اتاریں. ہماری یوتھ کا بہت برا حال ہے. ہم نے اپنے بچوں کو خود سنبھالنا ہے, لیکن پہلے اپنے آپ کو. ٹھیک ہے, میں نے اس وقت یہ سنی 7 ڈیز کے بعد. اللہ جل شانہ نے مجھے اولاد کی نعمت سے نوازا. ماشاءاللہ میری تب بیٹی پیدا ہوئی. اب ماشاءاللہ میرے 4 بچے ہیں, 2 بیٹیاں 2 بیٹے. اس کے بعد مجھے 2017 میں اگین مجھے نمونیا ہو گیا. نمونیا سے بات بڑھ گئی, کافی میرے لنگز نے کام کرنا چھوڑ دیا. میں پوری پیرالائز ہو گئی تھی, ہاسپٹل میں رہی اباؤٹ اے منتھ.
तब मुझे ब्रेन ट्यूमर डायग्नोज हुआ. ब्रेन ट्यूमर ने काफ़ी मेरा बुरा हाल किया. तकरीबन 1 साल आई वॉज बेड रिडन, अबाउट अ ईयर. और यही टोरंटो में ही काफ़ी ट्रीटमेंट हुआ. डॉक्टर्स कह रहे थे जी हम सर्जरी करेंगे, ब्रेन की बायोप्सी करेंगे. मैंने ऐसा कुछ नहीं करवाया. हॉस्पिटल में ही मैंने फिर से ऐसे ही सूरत अल रहमान, जैसे अभी पूरा आपको मेथड बताया, इसी तरीके से मैंने सुनी. ठीक है, सुनने के बाद इसी तरह पानी मैं अभी भी पीती हूँ, पानी नहीं छोड़ना. और ये भी नहीं है कि अगर आप कंसेप्शन के लिए सुन रहे हैं तो मुझे ये बहुत ज़्यादा मेरी बहनें, बेटियाँ, काकियाँ सुनियाँ जनाब ये क्वेश्चन करती हैं कि जी 1 महीना सुनी, 7 डेज सुन ली, उस महीने प्रेगनेंसी नहीं हुई तो नेक्स्ट मंथ हम फिर से 7 डेज सुने. नो, ओनली वंस, दैट्स इट. उसके बाद आप पानी पीते रहेंगे. ठीक है. अगर खुदा ना खास्ता सीवियर मसला हो, जैसे कैंसर या ब्रेन ट्यूमर का जैसे मुझे था, मैं तो खैर इतनी देर में रिपोर्ट्स आ गई थी, पता चल गया कि हाँ है. मैंने कहा नहीं, मैं बायोप्सी नहीं करवाऊंगी. लेकिन अगर कोई सीवियर केस हो तो फिर आप 7 डेज सुनने के बाद 1 दिन गैप देंगे, उसके बाद फिर 7 डेज सुनेंगे, फिर 1 दिन का गैप देंगे और फिर 7 डेज सुनेंगे. ठीक है. ये बहुत ज़्यादा सीवियर केस की बात कर रही हूँ. और 21 डेज से ज़्यादा नहीं सुनेंगे. लेकिन मेरा मसले में, मैं अल्लाह का शुक्र है, उस अल्लाह जल्ले शानहू ने मुझे अपनी रहमत से, मेरी उस माँ ने, हसीन माँ ने मुझे बचा लिया. ठीक है. ओनली 7 डेज, दैट्स इट. पानी अपने घरों में अपने बच्चों को, जो छोटे हैं, 12 साल से बड़े तो यकीनन सुनेंगे इंशाअल्लाह ताला, वो पानी खुद पिएंगे. छोटे बच्चे भी जो पानी खुद पी सकता है, उन सबको इस तरीके से पानी पीने की आदत डालें. शुरू से ही बच्चों के अंदर अगर अल्लाह जल्ले शानों की मौजूदगी होगी तो ही माशरा हमारा बेहतरीन होगा. हमारे बच्चों के जहनों में, क्योंकि ज़ाहिर है जी हमारे अंदर नहीं है, हमारे बच्चों के जहनों में ये बड़ी अच्छी तरह डाल दिया गया है, इट्स ऑन पर्पस, कि बेटा सिर्फ मस्जिद में वहाँ जितनी देर हो उतनी देर में रब है, बाहर निकलोगे तो रब नहीं है. घर में नमाज पढ़ रहे हो तो रब है, लेकिन जब माँ अब्बा के सामने जुबान चला रही है उस वक्त रब नहीं है. या जब सास को जवाब दे रही है, या जब सास बहू को बुरा भला कह रही है, खुदा के लिए रब हर वक्त मौजूद है, वो देख रहा है. ठीक है ना. ये चीज़ अपने अंदर उतारें और यही अपने बच्चों के अंदर भी उतारें. और बच्चों के अंदर जब उतरेगी फिर ही हमारी ये फाउंडेशन इस्लाम की बेहतरीन होगी. वरना हम जितने मर्जी बड़े बड़े इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, जो मर्जी बन जाएं, बिलीव मी, हम लोग इंसान नहीं बन रहे. पूरा मुआशरा टूट रहा है. खुशी इसीलिए अंदर नहीं उतर रही क्योंकि अंदर से हम मुर्दा हो चुके हैं. और पता है कलंदर पाक सरकार और बाबा जान सरकार, सैयद बाबा जान सरकार हसीन, वो हमेशा कहते हैं बेटा मुर्दों को जिंदा नहीं करना, जिंदा दिल जो मुर्दा हो चुके हैं उनको ठीक करना है. जिंदा दिल देखो, पूरा मुआशरा, हर कोई अपनी अपनी नफ्स के पीछे उसकी मुताबियत में लगा हुआ है. और अल्लाह जल्ले शानहू ने क्या फरमाया, मैं जिस पर अपनी रहमत करता हूँ उस पर उसके नफ्स के ऐब जाहिर कर देता हूँ. तो बस फिर हम बिस्मिल्लाह से जो ज़िंदगी का ये सफ़र शुरू किया है वो अल रहमान और अल रहीम तक खुद पहुँचाए. ठीक है ना. अपने अपने ये जो छोटी छोटी बातों में हम समझते हैं कि उस वक्त रब नहीं देख रहा, जब हम किसी पर फतवे लगा रहे होते हैं, किसी को बुरा भला सोच रहे होते हैं, कहना तो बड़ी दूर की बात है, उस वक्त भी रब देख रहा होता है. हर किसी को अपने से बेहतर समझें, ये रेमेडी इसी तरीके से करें और देखें कि वो मालिक कैसे अपनी रहमत और अपनी रोशनी से आपके, मेरे, हम सब के मुर्दा दिल को जिंदा करता है. हकीकी खुशी, वाकई जिसको ट्रू हैप्पीनेस कहते हैं, वो हमारे दिल में कैसे उतरती है. ठीक है. मेरा ख्याल है जी मैंने आप लोगों का ज़्यादा टाइम नहीं लिया. मैंने सोचा था 20 मिनट्स मैंने टारगेट रखा था कि इससे ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, लेकिन चलें अगर थोड़ा सा टाइम ज़्यादा हो गया तो सॉरी अबाउट दैट. लेकिन आप सारी बहनें ये रेमेडी करें. अब हम ये करते हैं एंड पर कि एक दफ़ा मिलके सारी अच्छे तरीके से ज़रा एक दफ़ा दुआ कर लेते हैं. सारी बहनें हम करेंगी ये कि आंखें करेंगी अपनी बंद,
ہاتھ نہیں اٹھانے, منہ سے کچھ نہیں کہنا, ٹھیک ہے. بند آنکھوں سے دل سے اس اللہ جل شانہ کو بلانا ہے 3 دفعہ. دل سے کہنا ہے اللہ اللہ اللہ, اتنے لاڈ سے جیسے ایک ماں کو بلاتے ہو یا جیسے اپنے بچے کو بلاتے ہو. اتنے پیار سے اس رب کو بلا کر دل سے 3 دفعہ اپنے دل سے دعا مانگنی ہے, جو بھی دعا مانگے, ٹھیک ہے. جب میری آواز آئے گی پھر آنکھیں کھولنی ہیں. چلیں جی, ساری بہنیں اب آنکھیں بند کر لیں. چلیں جی, آنکھیں کھولیں اپنی. اب ½ گلاس واٹر, اگر کسی کے پاس ابھی ہے تو وہ لے لے, اگر نہیں ہے تو پھر جیسے ہی میرا یہ سیشن ختم ہوگا بعد میں لے لینا, ٹھیک ہے. ½ گلاس واٹر. اگین اپنی آئیز کلوز کرنی ہے, اپنے دل سے 3 دفعہ اللہ جل شانہ کو بلانا ہے, اللہ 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 کہنا ہے, اور 3 سانسوں میں پانی پی کر پھر آنکھیں کھولنی ہے, ٹھیک ہے. بند آنکھوں سے پانی پینا ہے. چلیں جی, پانی پی لیں ساری بہنیں. ہاں جی, ٹھیک ہے. دعا کی قبولیت کا آپ کو بتا دیتی ہوں. جس نے ابھی دعا کی ہے, پانی پیا ہے ابھی, اگر پانی کا ٹیسٹ آپ کا میٹھا ہو گیا یا آپ کو خوشبو آ رہی ہے, آپ کو بہت گرمی لگ رہی ہے, آپ کو پسینہ آ رہا ہے, یا آپ کو زلزلہ محسوس ہو رہا ہے, کوئی بھی ایسی بات ہے, کوئی ایک چیز بھی, تو سمجھ جائیں کہ آپ کی دعا قبول ہو گئی. لیکن اگر آپ کے پانی کا ٹیسٹ کڑوا ہو گیا تو پھر ذرا اپنی سوچوں کو, اپنے نفس کو تھوڑا سا کنٹرول کریں. اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ کسی نے کوئی تعویذ دھاگا, کوئی کالا جادو کچھ کیا ہوا, نو. اس کا مطلب ہے کہ نفرت ہے ہمارے اندر, اس کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے, ٹھیک ہے. ہر بیماری کے لیے, ہر چیز کے لیے, دنیا کا کوئی بھی مسئلہ قرآن پاک سے بڑھ کر نہیں ہے. ہر چیز کا علاج قرآن پاک میں موجود ہے, ٹھیک ہے. ہم لوگ یہ ریمیڈی کریں گے انشاءاللہ تعالی, اور اپنی زندگیوں کو یقیناً خوشگوار بنائیں گے. ہم لوگ جب بھی دل کرے, پہلے تو سورۃ الرحمن, ظاہرہ جی یہ ہم نے 7 days ابھی انشاءاللہ تعالی شروع کریں گے, یہ پورے کرنے ہیں. پانی جب بھی کہیں سے بھی آپ کو فیل ہو کسی دوسرے نے یہ کہہ دیا, ساس نے کوئی بہت طنز کی بات کہہ دی, بہو نے کوئی بہت بری سی بات کہہ دی, کسی نے کچھ بھی کہہ دیا, میاں نے کچھ کہہ دیا, بچوں نے کوئی غلط بات کہہ دی ہے. بچوں کو پہلے تو ظاہر ہے ان کی تربیت ہی ایسی کریں کہ ان کی جرت نہ ہو کہ وہ بات غلط کریں, لیکن چلیں اگر ابھی تک کچھ ہو چکا ہے, کوئی بھی کسی نے کچھ کہہ دیا, ایسے ہی پانی ہاتھ میں پکڑیں, سائڈ پر ہو کر بیٹھ جائیں. اگر دل کر رہا ہے پہلے آپ ایسے دعا کر لیں, آنکھیں بند کریں, دل سے اللہ جل شانہ کو بلا کر دل سے دعا مانگیں, اس مالک سے دعا مانگیں کہ میرے مالک ہمیں استقامت دینا, یہ خوشیوں کا جو سفر ہم نے شروع کیا ہے آپ کی ذات پر ہم اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں. درمیان میں کوئی نفس, کوئی شیطان اس کو لے کر نہ کہیں اور چلا جائے, ٹھیک ہے. دعا مانگ کر بالکل جو دل کرتا ہے دل سے دعا مانگیں, دعا مانگ کر, اور پانی اسی طریقے سے دل سے اللہ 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 کہہ کر اس طرح پانی پی لیں. جتنی دفعہ دل کرتا ہے 8 times, ایون 10 times آپ پانی پی سکتے ہیں, اس میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن سورۃ الرحمن اونلی اینڈ اونلی فار 7 days, اگر 3 دفعہ شروع کی ہے تو 3 دن, تو
तीन टाइम ही 7 डेज रखनी है. ये नहीं है कि एक दिन 3 टाइम्स सुन ली, दूसरे दिन 2 टाइम्स. नो, 3 टाइम्स विल कंटिन्यू कंसेक्यूटिव 7 डेज. ठीक है. अगर ट्वाइस अ डे शुरू की है तो फिर ट्वाइस अ डे ही 7 डेज तक रखनी है. अगर वंस अ डे शुरू की है तो फिर वंस अ डे. ऐसे पूरे 7 डेज कंप्लीट करने हैं. पानी उसके बाद जितना मर्जी आप पीते रहे. उसके साथ भी जब भी दिल करे खैर पानी आप पीते रहेंगे. बाद में भी पानी कंटिन्यू रखेंगे. आपके जो भी कोई क्वेश्चंस हैं जनाब, क्योंकि मैसेजेस काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, मैं इंशाल्लाह ताला, क्योंकि यहाँ टोरंटो में अभी लंच टाइम है, मेरा ऑफिस भी है, ठीक है, मैं आपके जवाब सबके देती हूँ. आप लोग मुझे प्राइवेट मैसेज कर सकते हैं. स्टिल अगर कोई और क्वेश्चन हो, कोई भी बात करना चाह रहा हो, हिरा को मैं अपना नंबर दे देती हूँ. अगर किसी ने मुझे व्हाट्सएप पर बात करनी है तो वो कर सकता है हिरा से नंबर लेकर. ठीक है. या बेटर है कि आप लोग मुझे मैसेंजर पर कर दें मैसेज, मैं देख कर तो उसके बाद आपको खुद ही रिप्लाई कर दूँगी. ठीक है. ओके हिरा, थैंक यू सो मच. इंशाल्लाह ताला इस ग्रुप की बहनें अब होंगी बहुत हसीन, क्योंकि काकियाँ सोनिया जी, और बहुत खुश. इनकी ज़िंदगियाँ, इनका अंदर, इनका लहजा, हर चीज़ नज़र आएगी कि ये हैं काकियाँ सोनिया, जिंदा दिल. ठीक है. ओके मेरी जान, अल्लाह हाफिज़.